UT Peshawar undergraduate admissions fall 2026। UT Peshawar ने बिल आखिर थर्ड ओपन मेरिट लिस्ट अपलोड कर दिया है। UT Peshawar की वेबसाइट पे आप लोग चले जाएं, आप लोग देख सकते हैं इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट्स। अभी ये थर्ड ओपन मेरिट लिस्ट डिस्प्ले हो चुका है। इस पे आप लोग क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद आप लोग सेलेक्ट मेरिट टाइप में देख सकते हैं थर्ड ओपन मेरिट और फर्स्ट सेल्फ फाइनेंस। तो यहाँ पे आप लोग ट्रैकिंग आईडी या SNIC पुट कर लें। सर्च रिजल्ट पे क्लिक कर लें। इस पे क्लिक करने के बाद सपोज मैं आपको ये एक एग्जाम्पल दिखा देता हूँ। इस स्टूडेंट ने 2 प्रोग्राम्स के लिए ओपन मेरिट बेसिस पे अप्लाई की है, मैकेनिकल पेशावर और मैकेनिकल नौशहरा। ये प्री इंजीनियरिंग ग्रुप की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे लास्ट स्कोर आपके सामने शो हो जाएगा। अक्सर स्टूडेंट्स मुझे मैसेज करते हैं कि लास्ट स्कोर क्या है। अल्लाह के बंदे, आपने जिन प्रोग्राम्स के लिए अप्लाई की हुई है तो उसका लास्ट स्कोर आपको वेबसाइट पर शो हो जाएगा। तो मुझसे पूछने या किसी और से पूछने की क्या ज़रूरत है, ठीक है। तो आप लोग इस तरह कर लें कि जब आप ट्रैकिंग आईडी या SNIC पुट कर लें तो उसके बाद आप लोग नीचे आ जाएं। जब आप नीचे आओगे तो प्रोग्राम वाइज लास्ट स्कोर आपको शो हो जाएगा। इसमें सिर्फ वो प्रोग्राम्स आपको दिखाए जाएंगे जिनके लिए आपने अप्लाई की है। अब सपोज आपने सिविल के लिए अप्लाई नहीं की तो सिविल लास्ट स्कोर के साथ आपके क्या काम है, आपने अप्लाई नहीं की। तो वो अगर ज्यादा है, काम है, जो भी है, आपको कोई फायदा या नुकसान नहीं है, ठीक है। जिन प्रोग्राम्स के लिए आपने अप्लाई की है वो है मैकेनिकल पेशावर, मैकेनिकल नौशहरा, ठीक है। तो इसी के लास्ट स्कोर की आप फिक्र करो और ये जो है ये आपको अपने प्रोफाइल में या ऑनलाइन वेबसाइट पे आपको शो हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा कुछ मज़ीद प्रोग्राम्स के मैं आपको दिखा देता हूँ। अच्छा, अगर आपकी सिलेक्शन हुई है, सपोज ये एक स्टूडेंट है जिसकी सिविल इंजीनियरिंग मेन कैंपस पेशावर में सिलेक्शन हुई है, तो आपको यहाँ पे डेट शो हो जाएगा 27 अगस्त सुबह 9 बजे से 4 बजे तक। कितनी फीस आप लोगों ने जमा करनी है, कौन से डॉक्यूमेंट्स आप लोगों ने लेकर जाने हैं, और इंटरव्यू वेन्यू मतलब कहाँ पे इंटरव्यू होगा, कहाँ पे आप लोगों ने जाना होगा। तो ये सब कुछ आपको यहाँ पे बताया गया है। तो इसको आप लोग ज़रा गौर से देख लें, ठीक है। 46,750 रुपये फर्स्ट सेमेस्टर की पहली किस्त है। ये आप लोगों ने जमा करनी है एडमिशन इंटरव्यू के दिन, यानी 27 अगस्त को। तो ज़रूरी नहीं कि आप की जो फीस है वो भी 46,000 46,750 होगी, और ये भी ज़रूरी नहीं कि आपका जो डेट है वो भी 27 होगा, ठीक है। तो ये डिफरेंट हो सकता है। तो आप अपना देख लें। इसके अलावा कुछ मज़ीद प्रोग्राम्स के जो लास्ट स्कोर हैं वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ, सही है। अच्छा जी, ये देख लें सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पेशावर। ये प्री इंजीनियरिंग ग्रुप की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। प्री मेडिकल की मैं बात नहीं कर रहा। प्री इंजीनियरिंग सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पेशावर 82.47, सॉफ्टवेयर एबटाबाद 72.83, कंप्यूटर सिस्टम इंजीनियरिंग पेशावर 72.74। ओपन मेरिट लास्ट स्कोर की बात हो रही है। थर्ड ओपन मेरिट प्री इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स या कंप्यूटर साइंस या डिप्लोमा होल्डर, एक ही बात है। इलेक्ट्रिकल कंप्यूटिंग एंड AI पेशावर 69.03, इलेक्ट्रिकल कंप्यूटिंग एंड AI नौशहरा 60.46, मैकाट्रॉनिक्स पेशावर 63.35, इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन पेशावर 64.45,
Electrical communication Nowshera 58.30. Civil Peshawar 74.65. अच्छा, इसके बाद नीचे आ जाए। सिविल बनू 63.66. Civil Nowshera 68.37. Mechanical Peshawar 64.98. Mechanical Nowshera 60.36. Electrical Power Peshawar 66.11. Electrical Power Nowshera 59.35. Chemical Peshawar 57.73. Electronics Engineering Abbottabad 58.88. तो उम्मीद है कि आप लोग मैक्सिमम प्रोग्राम्स के लास्ट स्कोर देख चुके होंगे। ये थर्ड ओपन मेरिट लिस्ट है यूट पेशावर का। प्री मेडिकल स्टूडेंट्स का मैंने अभी तक आप लोग के साथ शेयर नहीं किया। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो भी मैं आप लोग के साथ शेयर कर सकूँ। ठीक है। और एक सवाल जो अक्सर स्टूडेंट्स पूछते हैं कि टोटल कितने मेरिट लिस्ट्स डिस्प्ले किए जाएंगे। तो याद रहे टोटल 7 या 7 से ज़्यादा मेरिट लिस्ट अपलोड किए जाएंगे। ठीक है। पिछले साल भी स्टूडेंट से मैंने कहा था कि 7 या 7 से ज़्यादा मेरिट लिस्ट अपलोड किए जाएंगे। तो शुरू में आप लोग हैरान हो जाते हो कि इतने ज़्यादा मेरिट लिस्ट अपलोड होंगे, लेकिन इतने ज़्यादा मेरिट लिस्ट अपलोड होते हैं। हाँ, कुछ चीज़ें आपने माइंड में रखनी है। जो अच्छे फील्ड्स हैं, मतलब कि जिनका एग्रीगेट लास्ट स्कोर हाई होता है, लाइक सॉफ्टवेयर, सिविल, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल। ठीक है। तो इनके लास्ट स्कोर में ज़्यादा डिक्रीज नहीं आता, आएगा लेकिन ज़्यादा नहीं आएगा। ठीक है। मतलब आप देख लें, कमेंट सेक्शन में आप फिर मुझे बता दें। ठीक है कि आपका जो एग्रीगेट है वो लास्ट स्कोर से कितने फासले पे है। अगर वो फासला कम है तो फिर आप पुरुमीद रहें कि इंशाल्लाह आपकी सिलेक्शन आने वाले मेरिट लिस्टों में आपका नाम आ जाएगा। लेकिन अगर वो गैप ज़्यादा है तो फिर चांसेस कम है। और स्पेशली अगर आप प्री मेडिकल स्टूडेंट हैं फिर तो चांसेस बहुत कम है, क्योंकि प्री मेडिकल का पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया सीट्स डिस्ट्रीब्यूशन का। ठीक है। तो उसमें मैंने आपको दिखाया कि टोटल 1400 सीट्स हैं और उनकी डिस्ट्रीब्यूशन किस तरह हुई है। समझ आएगी। इसके अलावा मेडिकल सर्टिफिकेट और इनकम सर्टिफिकेट, ये अगर आपके पास नहीं है नो टेंशन, इसके बगैर भी काम चल जाएगा। ठीक है। नॉन इंजीनियरिंग और इंजीनियरिंग प्रोग्राम्स दोनों की 7 या 7 से ज़्यादा मेरिट लिस्ट्स अपलोड हो जाएंगे। ओपन मेरिट और सेल्फ दोनों के अलग अलग 7 या 7 से ज़्यादा मेरिट लिस्ट अपलोड हो जाएंगे। तो अक्सर स्टूडेंट्स ये सवाल पूछते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर क्लासेस कब शुरू होंगे। तो फर्स्ट सेमेस्टर क्लासेस 7 सितंबर 2026 से स्टार्ट हो जाएंगे। तो 7 सितंबर तक ये पॉसिबल है कि 7 या 7 से ज़्यादा मेरिट लिस्ट अपलोड हो जाएं? नहीं, ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन 5-6, कम से कम 5-6 तो अपलोड हो जाएंगे ना। फर्स्ट सेमेस्टर क्लासेस जब आपके स्टार्ट हो जाएं उस दौरान भी मेरिट लिस्ट अपलोड होते रहेंगे, लेकिन फिर मेरिट लिस्ट अपलोड होने का जो सिलसिला है वो स्लो हो जाएगा। आप जानते हैं कि 20 सितंबर 2026 को
ایم ڈکیٹ ٹیسٹ ہے، ٹھیک ہے؟ تو ایم ڈکیٹ کے بعد وہ اسٹوڈنٹس جو یہاں پہ داخلہ لے چکے ہیں ان کی اگر سلیکشن ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے، ان کے اچھے مارکس آ جاتے ہیں ایم ڈکیٹ میں، ان کی سلیکشن ہو جاتی ہے، ایم بی بی ایس بی ڈی ایس سیٹ ان کو مل جاتا ہے، وہ ایڈمیشن کینسل کر لیں گے۔ تو اس وجہ سے آنے والے دنوں میں یہ جو لاسٹ سکور ہے یہ مزید ڈاؤن ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اس کے علاوہ کے ایم یو کیٹ 1 ہو چکا ہے، کے ایم یو کیٹ 2 ہوگا آنے والے ہفتوں میں۔ تو اس میں اگر کوئی اسٹوڈنٹس اچھے نمبر لے لیتے ہیں اور وہ بی ایس نرسنگ یا فارمیسی کی طرف چلے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، فارم ڈی کی طرف، تو پھر کیا ہوگا؟ وہ ایڈمیشن کینسل کر لیں گے اور آنے والے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو موقع مل جائے گا۔ سمجھ آئی؟ اس کے علاوہ آپ لوگ یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ یو ٹی پشاور کے ساتھ ساتھ سائڈ پہ یو ٹی مردان ایک یونیورسٹی ہے جس میں اسٹوڈنٹس داخلہ لیتے ہیں، اسپیشلی سافٹ ویئر اور سول کے لیے وہ اہم ہے، تو وہاں بھی اسٹوڈنٹ جا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ آنے والے دنوں میں یو ٹی مردان کے میرٹ لسٹ بھی اپلوڈ ہوں گے، مزید میرٹ لسٹ اپلوڈ ہوں گے، تو اگر اسٹوڈنٹس وہاں جاتے ہیں تو صاف ظاہر ہے یہاں پہ ایک اسپیس آپ لوگ کے لیے کریٹ ہو جائے گی، تو پھر آپ کو موقع مل سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور صرف یو ٹی مردان آپ ذہن میں نہ رکھیں، باقی بھی پاکستان میں جتنی یونیورسٹیز ہیں، ٹھیک ہے، اس میں بھی اسٹوڈنٹس داخلہ لینے کا سوچ رہے ہیں، انہوں نے اپلائی کی ہوئی ہے، آنے والے میرٹ لسٹ کا وہ ویٹ کر رہے ہیں۔ تو کچھ دن پہلے ایک اسٹوڈنٹ نے مجھ سے رابطہ کیا کہ مجھے اسکالرشپ، فورن اسکالرشپ آفر ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں نے بی ایس کمپیوٹر سائنس میں داخلہ لیا ہوا ہے، تو میں اب ایڈمیشن کینسل کرنا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو یہ بھی کیسز آ رہے ہیں۔ تو سپوز اگر اس اسٹوڈنٹ نے ایڈمیشن کینسل کیا تو بی ایس کمپیوٹر سائنس کا ایک سیٹ خالی ہو گیا جو آپ کو مل سکتا ہے، اگر آپ کا لاسٹ سکور اور ایگریگیٹ ڈفرینس کم ہے تو آپ کے چانسز ہیں، سمجھ آئی؟ تو ان تمام چیزوں کو آپ لوگ مائنڈ میں رکھیں اور کوشش کریں کہ ایکٹیو رہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ آنے والے دنوں میں آپ کو داخلہ مل رہا ہو اور آپ کی لاپرواہی کی وجہ سے آپ کی جو سیٹ ہے وہ کسی اور کے حصے میں آ جائے۔ آخر میں ایک ضروری بات جو میں آپ کو بتاؤں گا وہ یہ کہ وہ تمام اسٹوڈنٹس جن کی سلیکشن ہوئی ہے تو انہوں نے انٹرویو اٹینڈ کرنا ہوگا، انٹرویو اٹینڈ کرنا ہوگا، ٹھیک ہے؟ بے شک یہ پروگرام آپ کا فیوریٹ نہ ہو لیکن آپ نے انٹرویو اٹینڈ کرنا ہے اور وہاں پر ان سے کہنا ہے کہ میری جو ایڈمیشن ہے وہ آپ ان لاک چھوڑ دو، مطلب اوپن چھوڑ دو، کلوز مت کرو، ٹھیک ہے؟ تو آنے والے میرٹ لسٹ میں آپ کا نام آئے گا، لیکن اگر ابھی آپ ایڈمیشن انٹرویو اٹینڈ نہیں کرتے تو آنے والے میرٹ لسٹوں سے آپ کا جو نام ہے وہ نکال دیا جائے گا، پھر بعد میں آپ یونیورسٹی کال کرو گے، یونیورسٹی ایڈمیشن آفس جاؤ گے، وہ آپ سے کہیں گے کہ یہ تو آپ کی غلطی ہے، آپ کو ایڈمیشن انٹرویو اٹینڈ کرنا چاہیے تھا، ٹھیک ہے؟ تو یہ صورتحال ہے۔ باقی ہاسٹل اپلائی کے حوالے سے اگر میں آپ کو بتاؤں تو کسی نے مجھے بتایا کہ ہاسٹل آن لائن اپلائی پروسیس جو ہے وہ سٹاپ ہو چکا ہے، تو اس کی آپ فکر نہ کریں، سمجھ آئی؟ اس کی آپ بالکل فکر نہ کریں۔ اگر آپ کا اگر آپ انٹرسٹڈ ہیں، ہاسٹل آپ لینا چاہتے ہیں تو وہ کوئی زیادہ فکر کی بات نہیں ہے، کیونکہ ہاسٹل میں رومز بہت زیادہ ہیں، بہت زیادہ اسٹوڈنٹس وہاں پہ اکوموڈیشن لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو اس کی آپ فکر نہ کریں۔ آپ کو 2 ستمبر کا بتایا گیا تھا کہ 2 ستمبر تک آپ لوگ اپلائی کر سکتے ہیں، لیکن کسی بھی مسئلے کی وجہ سے اگر پورٹل بند ہو چکا ہے تو نو ٹینشن، آپ لوگ ویٹ کریں، دوبارہ اوپن ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اس کے ساتھ ساتھ میں اگر آپ کو ایبٹ آباد ہاسٹل اپلائی کا بتا دوں
تو یہ اپلائی 5 ستمبر سے شروع ہو جائے گی۔ 7 ستمبر سے آپ کے کلاسز شروع ہو رہے ہیں، تو اچھی بات ہے کہ آپ 6 ستمبر کو چلے جائیں۔ ٹھیک ہے، 50,000 روپے 2 سیمسٹر کی فیس ہے ہاسٹل کی۔ پہلے اور دوسرے سیمسٹر کی ٹوٹل جو فیس ہے وہ 50,000 ہے۔ ٹھیک ہے، تو آپ کیا کرو گے؟ آپ جب یونیورسٹی جاؤ گے تو شروع میں آپ نے ایڈوانس فیس کتنی جمع کرنی ہے؟ 16,000۔ 50,000 میں سے 16,000 آپ شروع میں جمع کر لو گے۔ اس کے علاوہ آپ اپنے ساتھ 2 پاسپورٹ سائز فوٹوگراف یہ لے جائیں۔ یہ ریسنٹ ہونے چاہیے، پرانے نہ ہو۔ ٹھیک ہے، آپ نے کہاں جانا ہے؟ ایبٹ آباد میں ہاسٹل ہے، یہ ہاسٹل ہے میل کے لیے۔ ٹھیک ہے، اور فیمیل کے لیے جو ہاسٹل ہے اس کا نام ہے فاطمہ گرلز ہاسٹل۔ ٹھیک ہے، یہ فیمیل کے لیے۔ یہ بقیہ رقم 34,000 آپ نے کب جمع کرنی ہے تو وہ یونیورسٹی میں آپ کو بتا دیا جائے گا۔ ٹھیک ہے، اس کے لیے کچھ دن آپ کو دے دیے جائیں گے کہ اس کے اندر آپ لوگ یہ جمع کر لیں، تو آپ وہ جمع کر لو گے۔ ٹھیک ہے، لیکن یہ 16,000 اسی دن اسی وقت آپ نے جمع کرنا ہے۔ اچھا جی، اس کے علاوہ مزید اگر آپ کا کوئی سوال ہے تو پھر آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں۔ اور سپوز ابھی آپ کی ایڈمیشن سپوز نوشہرہ کیمپس میں ہوئی ہے تو آپ ویٹ کر لیں۔ آنے والے میرٹ لسٹوں میں اگر آپ کا نام مین کیمپس میں آ جائے، یہ کام سپوز 10 دسمبر کو ہو جائے، 15 ستمبر کو یہ کام ہو جائے، یا 20 ستمبر کو ہو جائے، نو ٹینشن۔ پھر 20 ستمبر کو آپ چلے جاؤ مین کیمپس پشاور، وہاں پہ آپ پرووسٹ آفس چلے جاؤ، ان سے کہہ دو کہ میرا جو نام ہے وہ نوشہرہ کیمپس سے مین کیمپس میں شفٹ ہو گیا ہے۔ ٹھیک ہے، اب مجھے ہاسٹل چاہیے۔ تو جو 50,000 روپے نوشہرہ ہاسٹل کے لیے آپ نے جمع کیے تھے، اسی میں آپ کو یہاں پر مین کیمپس ہاسٹل مین کیمپس میں جو ہاسٹلز ہیں اس میں کوئی ہاسٹل آپ کو مل جائے گا۔ سمجھ آئی؟ تو وہ ٹینشن کی بات نہیں۔ باقی اگر کوئی اسٹوڈنٹ ایڈمیشن کینسل کرنا چاہتا ہے تو ریفنڈ پالیسی ہے جو پچھلی ویڈیوز میں بتا چکا ہوں۔ ٹھیک ہے، تو وہ آپ لوگ دیکھ لیں۔ اگر آپ کا ارادہ ہے ایڈمیشن کینسل کرنے کا تو جتنا وقت پہ آپ ایڈمیشن کینسل کرو گے آپ فائدے میں رہو گے، لیکن یہ پیسے آپ کو 3-4 ماہ بعد واپس کیے جائیں گے، ابھی نہیں۔ یو مردان والے ریفنڈ پالیسی کی صورت میں پیسے جلدی آپ کو واپس کر دیتے ہیں، لیکن یو پشاور والے 3-4 ماہ بعد آپ کے پیسے واپس کریں گے۔ ٹھیک ہے، تو میرے خیال میں اس ویڈیو میں اتنا ہی کافی تھا۔ مزید اگر آپ کو کوئی سوال ہے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔